الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سامعين ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آج آپ کے لیے ایک وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں اس وظیفے کی برکت یہ ہوا کرتی ہے کہ اگر کوئی بندہ 10 محرم الحرام یعنی یوم عاشورہ کے دن اگر یہ دعا ایک مرتبہ ایک دعا تو ہے وہ ایک مرتبہ پڑھنی ہوتی ہے اور دوسری دعا 7 مرتبہ پڑھنی ہوتی ہے تو لہٰذا اگر کوئی یہ دعا پڑھے تو گویا کہ اس نے اپنی زندگی کا بیمہ کروا لیا یعنی کہ اگر اس نے 10 محرم الحرام کو یہ دعا پڑھ لی تو وہ آئندہ آنے والی 10 محرم الحرام تک زندہ رہے گا انشاءاللہ تعالی. ایک عالم صاحب کا بیان ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میری والدہ جب وہ حیات تھی تو میں نے ان کو جو ہے میں ہر سال یہ دعا پڑھنے کے لیے دیا کرتا تھا. تو ایک مرتبہ میں اپنے گھر سے تھوڑا سا دور ہو گیا کسی کام کی وجہ سے, تو 10 محرم بھی لہٰذا گزر چکی تھی. تو اب جب میری واپسی گھر میں ہوئی تو میں نے اپنی والدہ سے یہ پوچھا کہ امی جان وہ آپ نے دعا پڑھ لی تھی یوم عاشورہ کی؟ تو امی جان نے کہا کہ بیٹا وہ تو میں بھول گئی تھی آج اور وہ میں پڑھ نہیں پائی. تو وہیں پر وہ عالم صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے دل میں جو ہے نا ایک دہلیز پہنچی کہ امی نے کیا کر دیا. تو اسی سال میری والدہ کا انتقال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ احباب سے بھی جتنا ہو سکے جو جو یہ ویڈیو دیکھ یا سن رہے ہیں تو آپ کے ذمہ کرم ہے کہ آپ تمام مسلمانوں تک یہ دعا پہنچائیں, یا لہٰذا اگر کسی کو پڑھنے نہیں بھی آتی تو آپ اس کو پڑھ کے بتائیں, یا اپنے گھر والوں کو بٹھا کر اور یہ ویڈیو کلپ چلائیں اور میری آواز کے ساتھ ساتھ بھی آپ یہ دہراتے رہیں گے تو انشاءاللہ اس کی برکتیں نصیب ہوں گی. تو آئیں مختصر کرتا ہوا چلوں اور یہ دعا ایک مرتبہ پڑھ لیں جیسا کہ آپ ابھی اسکرین پر بھی یہ دیکھ سکتے ہیں. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء يا مجيب دعوة الصالحين في الناقة يوم عاشوراء يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وقضي حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. اب 7 مرتبہ یہ آپ نے دعا پڑھنی ہے. میں ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہوں, آپ نے یہ جو ہے چاہے تو بار بار دہرا لیں یا چاہے تو 7 مرتبہ اس کو آپ پڑھ لیں. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه
سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين آمين بجاه النبي آمين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں یوم عاشورہ کی ڈھیر و ڈھیر برکتیں اور فضیلتیں نصیب فرمائیں آپ سے جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو خوب سے خوب وائرل کریں اپنے دوستوں احباب کو خوب سے خوب شیئر کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ